बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप थोड़ी सी कम वक्त में आप इकट्ठे हो सके। ये महीना अक्टूबर का है और अक्टूबर के महीने में एक भयानक बात हुई थी। पाकिस्तान जल रहा था। कभी बोरीबंद लाशों की बातें होती थी तो कभी गोलियों की बातें होती थी, कभी बम के धमाके होते थे। और ये वो मौसम था जिसमें यहाँ एक आमराना हुकूमत थी। जनरल मुशर्रफ का दौर था और उसी आमराना हुकूमत में पाकिस्तान के लोगों ने इंतज़ार किया था एक सियासी शख्सियत का कि वो शख्सियत आए और हमें आके निजात दिलवाए ऐसे निज़ाम से, ऐसी हुकूमत से। उसी पाकिस्तान के लोगों की उम्मीद की किरण बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने ऐलान कर दिया कि मैं आ रही हूँ। बहुत से लोगों ने कहा कि आप सोचें, लेकिन उन्होंने किसी चीज़ की परवाह नहीं की और लोगों का सहारा बनने के लिए वहाँ 18 अक्टूबर 2007 में यहाँ कराची में तशरीफ आवर हुई। उस वक्त की हुकूमत ने बरमला बड़े बड़े बयानात दिए और कह दिया कि ये जलसा 12 बजे के बाद तो होगा ही नहीं। और ठीक उन्हीं के कहने पर कारसाज के पुल के करीब 2 बम के धमाके हुए। हमारे 200 से ज़ायद जानिसाराने बेनज़ीर इस मुल्क के बाशिंदे, पार्टी के वर्कर, अवाम शहीद हो गए। कुछ के लाश पूरे मिले, कुछ के टुकड़े टुकड़े होके मिले। वो टुकड़ों को हमें बचा के रखना पड़ा 2-3 महीने, क्योंकि डीएनए का टेस्ट होना था। 2-3 महीने के बाद उनको तदफीन का नसीब हुई। हाँ, हमने उनको अपना भाई समझकर, बेनज़ीर साहबा ने उनको अपना भाई समझकर गड़ी खुदाबख्श में दफन करवाया। ये हमला हमारे वर्करों पे जहाँ था तो था, लेकिन हमला दरअसल बेनज़ीर भुट्टो शहीद पर था। पहले ही दिन वो कुव्वतें जो बयानात दे रही थीं, जिनको बेनज़ीर का आना बहुत गिरां लग रहा था, उनके होते हुए उस कारसाज की पुल तक जब हम चल रहे थे तो देखा ये जाता था कि सामने वाली बत्तियां बंद हैं और जब हमारी ट्रक गुजरती थी तो पीछे वाली बत्तियां जल जाती थी। और हमारे वर्करों के परखचे उड़ गए। हमारी जमहूरियत के लिए जो उम्मीदें वाबस्ता थीं, उनको कमजोर करने की कोशिश की गई। बाज हम भी नहीं आते। अवाम के साथ का वायदा जो किया हुआ था वो निभाते हुए हमारे वर्कर शहीद हुए और 1-2 महीने के बाद हमसे बेनज़ीर भुट्टो भी छीन ली गई। हम उसकी याद को ताज़ा करने के लिए हर साल 18 अक्टूबर को
उन शहीदों की याद में जलसा मुनक्कद करते हैं। और मैं कल परसों पार्टी की एक सिंध की मीटिंग भी की, जिसमें हमने ये फैसला किया कि ये क्योंकि 11 रबीउल अव्वल आ रहा है, इसलिए हमने एक दिन पहले 17 अक्टूबर को दोपहर 4 बजे बागे जिना कायद आज़म के मज़ार के करीब वहाँ जलसे का इनेकाद किया है, जिसका आज मैं आप सबके सामने ऐलान करके इस जलसे की तैयारियों का शुरुआत कर रहा हूँ। और हम उम्मीद करते हैं कि वैसे तो सिंध के हर जिले में गरीब लोगों का साथ देते हुए हमारी पार्टी ने अवाम के साथ मिलकर एहतजाज रिकॉर्ड जरूर करवाया है। हाँ, हम मानते हैं कि ये रिकॉर्ड काफी नहीं है, इसको हम और आगे बढ़ाते हुए इस जलसे में भी बातें करेंगे, वो बातें जो सिंध के लोग महसूस करते हैं और वो सिंध के लोग जो पाकिस्तान के शहरी हैं, उन पर पे दर पे हमला करके जिंदगी जो अजीरन की जाती है, उस पर अपना इज़हार ख्याल करेंगे। हमारी लीडरशिप जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब उस जलसे से खिताब करेंगे ही करेंगे और दूसरे मरकजी कायदीन भी वहां मौजूद होंगे। ये तो खैर हुआ 17 अक्टूबर के इस जलसे के ऐलान के बारे में। रही बात कि ये हुकूमत, जिसका सबको पता चल गया है कि पार्लियामेंट को कुछ नहीं समझती, पार्लियामेंट को बाईपास करते हुए, पार्लियामेंट की बेइज्जती करते हुए चले जा रही है। सुप्रीम जुडिशरी ने कह दिया कि जब कोई इमरजेंसी हो तो फिर तो ऑर्डिनेंस आता है, लेकिन आज मुल्क में कोई इमरजेंसी नहीं है। लेकिन ये काले कवानीन ऑर्डिनेंस पे सदर साहब से दस्तखत कराते हुए लागू किए जा रहे हैं, जिसका और कुछ हो न हो, ये जरूर है कि पार्लियामेंट की बेइज्जती उस हुकूमत ने ही कर दी। जो पहले जो हुकूमत में ये नहीं थे, तो इस पार्लियामेंट को नंबर 2 इदारा कहते थे, आज वो अपने अमल से साबित कर रहे हैं कि पार्लियामेंट की बेइज्जती होनी चाहिए, होती रहनी चाहिए। ऑर्डिनेंस के जारी करने का पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी कंडेम करती है और हम अपनी जमहूरियत और पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए अपनी जद्दोजहद को जारी रखते हुए आगे बढ़ेंगे। ये चंद थोड़ी सी बातें थी, जाहिर है आपके सवालात होंगे और चीफ मिनिस्टर साहब भी बैठे हैं, वो भी कुछ कहेंगे, उसके बाद सवालात। ये बताएं शादाब, आपसे सवाल है मेरा। 18 अक्टूबर के जो शहीद थे, उनके अभी तक कोई तहकीकात नहीं हो सकी है। तीसरा दौर आपका चल रहा है, पीपुल्स पार्टी की हुकूमत से सैकड़ों की तादाद में लोग कारकुनान में शहादत के कुर्बानियां दी। अब क्या पीपुल्स पार्टी, मैं समझता हूँ हमारी आप सवाल है, देखिए 18 अक्टूबर को जो हुआ था सानिया, और उसके बाद जो 27 दिसंबर को सानिया हुआ था, उस वक्त जो हुकूमत मौजूद थी, उन लोगों ने दोनों वाक़यात के लिए आइडेंटिकल उसको जो तरीक़ाकार इस्तेमाल किया, सारे शवाहिद मिटा दिए
اور یہ وہی کرتا ہے, میں بڑا کلیئرلی کرتا ہوں, جس کی خود انوالومنٹ, اور یہ بعد میں ثابت ہوئی ہے. تو یہ تحقیقات بھی اپنی جگہ پہ, پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جیسی آئی تھی 2008 میں, انہوں نے ان کی تحقیقات کہہ رہے وقار ایف آئی آر بھی نہیں کاٹی تھی, اگلے دن خود جا کے ہم نے ایف آئی آر کٹوائی تھی لیڈرشپ نے جا کے. تو وہ جو شواہد انہوں نے بالکل مٹا دیے, اس سے ان کی انوالومنٹ پوری طریقے سے پتہ چلتی ہے. اور اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی گورنمنٹ ماننے کے بعد بڑی ہائی لیول پہ آپ کی منسٹری آف انٹیریئر نے 27 دسمبر کی بھی اور 18 اکتوبر کی بھی انکوائریز کی تھی, اور جو شواہد موجود تھے یا جو مل سکے ان کو, اس پہ وہ رپورٹس بھی بنی ہوئی اور شامل کی ہوئی. دیکھیں غیر فعال تو وہ ہے نہیں. باقی طریقہ کار بات کرنے کا, چاہے وہ آن لائن بھی ہوتا ہے, ویڈیو کال بھی ہوتی ہے, اور فزیکل پریزنس بھی ہوتا ہے. تو میں آصف علی زرداری صاحب کو غیر فعال کیوں کہوں, وہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے صدر ہیں اور کو چیئرپرسن ہے پاکستان کی پارٹی. صاحب آپ دونوں سے سوال ہے, آپ کوئی بھی جواب دے دیں کہ جو قوت ملوث تھی اس میں خاص طور پر پرویز مشرف صاحب کا نام آتا ہے, ان کو آپ نے اسکواڈ آف آنر بھی پیش کیا, اور جب وہ دبئی جانے لگے تو ان کو سندھ میں بلایا اور ان کو دبئی یہاں سے آپ نے روانہ کیا. تو کہیں نہ کہیں آپ نے ان لوگوں سے مفاہمت نہیں کر دی ہے. پرویز مشرف پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ملک سے باہر نہیں گیا تھا. میاں نواز شریف صاحب کی حکومت, میں معاف کریے, ان کی حکومت تھی, ای سی ایل پر تھے, کیس کو فیس کر رہے تھے, اور اس کے بعد ای سی ایل سے حکومت نے اجازت دی اور وہ چلے گئے باہر. اس کے پیچھے پھر کورٹ نے ایک فیصلہ کیا, اس کورٹ کو ہی تباہ کر دیا گیا. اگر وہ بہتر ہے کہ اگر آپ اس کا ذکر کرتے تو وہ بہتر لگتا. کورٹ کے فیصلے کے بعد کورٹ کو تحلیل کیا گیا اس فیصلے کو ختم کرنے کے لیے. اس میں ہم انوالو نہیں تھے, اس میں یہ حکومت انوالو تھی. کورٹ کی تحلیل میں, کورٹ کی ڈیزولوشن میں یہ حکومت انوالو تھی. اچھا یہ بتائیے گا کہ رحمان ملک صاحب یہ کہتے تھے کہ ہم نے محترمہ بینظیر بھٹو کے قاتل پکڑ لیے تھے, لیکن عدالت نے ان کو چھوڑ دیا. جی سر, عدالت نے ان کو چھوڑ دیا. جی رحمان ملک صاحب یہ کہتے تھے کہ ہم نے پکڑ لیے تھے. جی سر, تو عدالت نے چھوڑ دیا تو پھر مجھ سے کیا پوچھ رہے ہیں؟ جی سر, جلسے کی تیاریاں دیکھو ہم نے میدان دیکھا ہوا ہے, آپ نے میدان دیکھا ہوا ہے, اسٹیج بھی لگے گا, کرسیاں بھی رکھی جائیں گی, لوگوں کا انتظار بھی ہوگا, اور دن بھی گزر جائے گا. اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس سے پہلے بھی ثابت کیا تھا کہ لوگوں کا اعتماد ہے اس کے اوپر. وہ لاکھوں کی تعداد میں جلسوں میں شریک ہوئے ہیں. اور ہاں, ہمارے ورکر جو تھے, ایک تو پورے ملک سے تھے جو شہید ہوئے, پورے سندھ سے جو شہید ہوئے. ہاں, اس میں 18 اکتوبر کا وہ دن ہے, جیسے 27 دسمبر کا دن ہے, جیسے 4 اپریل کا دن ہے. ایسے دن ہیں جس میں سارا صوبہ اگر شریک ہوتا ہے تو بھی کم ہے, سارے ملک سے بھی آ سکتے ہیں. نیب کا آرڈیننس آ گیا ہے اور نیب چیئرمین کی ایکسٹینشن بھی کی جا رہی ہے. بطور سی ایم سندھ آپ کا کیا پالیسی بنے گا, اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ نثار صاحب, یہ آپ سی ایم سندھ کہہ رہے ہیں, لیکن میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ممبر ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی کے پریزیڈنٹ نے بالکل صاف طریقے سے کہا, اور صبح میں اسلام آباد ہی تھا, یہ نیب کورٹ کی ہیئرنگ کے لیے گیا تھا, ادھر بھی مجھ سے سوال ہوا تھا, آپ نے آرڈیننس دیکھا ہے کسی نے ابھی تک؟ نہیں, میں پوچھ رہا ہوں آپ سے, کسی نے مسودہ دیکھا ہے جو گیزیٹڈ ہے, جس کو آپ کہتے ہیں کہ یہ مسودہ ہے, اس لیے کہ 5-6 مسودے آ گئے. اسی حکومت کی طرح یہ حال ہے, یہ اس حکومت کا حال ہے نا, کہ ہر چیز میں کچھ پتہ نہیں کیا. میں نے تو سنا ہے کہ
صدر صاحب کے جانے کے بعد بھی وہاں سے واپس آئے کہ وہ بھائی اس میں یہ چیز رہ گئی، یہ نکال دو، یہ چیز ڈال دو. اپنی ذاتی فائدوں کے لیے یہ آرڈیننس بنائے گی. اور میں نے آج صبح بھی کہا تھا کہ اس حکومت کو چاہیے کہ جو مہنگائی کا طوفان انہوں نے برپا کیا ہوا ہے، جو غریب آدمی کو، ہر شخص کو، مجھے آپ کو تکلیف میں ڈالا ہوا ہے، کوئی آرڈیننس لائیں تو اس کے لیے لائیں تو ہم واہ واہ بھی کریں، آپ بھی واہ واہ کریں. اپنے فائدوں کے لیے آرڈیننس لاتے ہیں، اپنے فائدوں کے لیے آرڈیننس لاتے ہیں، اور پھر ہم سے امید رکھتے ہیں کہ جی آپ اس کو سپورٹ کریں. سمجھتے یہ ہیں کہ کوئی لالچ دے رہے ہیں. تو ہم بالکل کلیئر پاکستان پیپلز پارٹی کی پالیسی ہے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ چکے ہیں کہ ایسے قوانین جس سے عوام کو کوئی فائدہ نہیں، نقصان ہو، اور پارلیمنٹ کو بائی پاس کر کے لائے جائیں، ان کو ہم بالکل سپورٹ نہیں کریں. اور دوسری بات ایک بات سنیں. آرڈیننس، ہم ادارے کی بات کر رہے ہیں نا، یا فرد کی بات کر رہے ہیں؟ اگر ادارہ ہے تو نیب ہے. اگر تم اس کے ڈپٹی چیئرمین کو زبردستی استعفیٰ دلا دیتے ہو تو یہ کیا تک ہے؟ اور پھر ادارے کے لیے تو کوئی بھی ڈپٹی چیئرمین بھی سنبھال سکتا تھا، کوئی اور بھی سنبھال سکتا تھا. آپ نے یہ سارا ماحول جو ہے پہلے کیوں نہیں تیار کیا کہ اب آپ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ جی صدر صاحب مشاورت کریں گے، فلاں مشاورت نہیں کرے گا، فلاں مشاورت. کے آپ کو پتہ نہیں تھا کہ 8 اکتوبر کو کوئی ریٹائر ہوگا؟ یہ 4 مہینے پہلے کیوں نہیں شروع ہو سکتی تھی بات؟ جب آپ کو پتہ تھا کہ یہ سب کچھ ہونا ہے، اور نیب کا بہت اہم ادارہ ہے تو اس کے لیے پہلے تو آنکھیں کھولنی چاہیے تھی، یا ابھی آ کے جب ٹائم ہوگا تو اس کے بعد شروع ہوگا؟ کیونکہ آپ نے ایڈ ہاکزم میں چلانا ہے. ایکسٹینشن جو ہے ایڈ ہاکزم ہے. ایڈ ہاکزم پہ حکومتیں اگر چلائی جا رہی ہے تو ظاہر ہے اس کا منفی نتیجہ ہی نکلے گا. سیم صاحب دوسرا سب عمران خان کہہ رہا تھا کہ NRO نہیں دوں گا، NRO نہیں دوں گا. ریسنٹلی جو NRO پیپرز میں جو نام آئے ہیں ان کے وفاقی وزراء اور دیگر کے نام ہے، کیا یہ ہم کو NRO نہیں دیا گیا؟ میرے بھائی، میں نے آج یہی سوال وہی ریپیٹ ہو، صبح بھی مجھ سے یہ سوال کیا گیا. تو میں نے کہا مجھے ایگزیکٹ اپریل 2016 کی جناب عمران خان صاحب کی ایک ٹویٹ ہے، وہ آپ پڑھ لیں اور اس کے بعد ان سے جواب ان سے لیں، مجھ سے نہ لیں. میں نہیں جواب دوں گا. نکالنا ہے تو انہیں نکالنا ہے، میں نے کسی اپنے وزیر کو نہیں نکالنا ہے جس کا نام آ گیا. اس ٹویٹ میں کہتے ہیں حضرت کہ آف شور اکاؤنٹ کھولنے کے صرف 2 وجوہات ہیں، یا تو کوئی اپنے چوری کا پیسہ چھپا رہا ہے یا کوئی ٹیکس چوری کر رہا ہے، اور کوئی وجہ نہیں ہو سکتی. تو اگر جو ان کے نام آئے ہیں ان کی یہ وجوہات ہیں تو ان کو نکالیں. تحقیقات کرنے سے پہلے ان کو تو فارغ کریں. یہ تو اپنی طرف سے کہہ چکے ہیں. اور ایک چیز اور جو نثار صاحب نے، کیونکہ میں تھوڑا سا آگے لے جاؤں جہاں تک مجھے پتہ ہے، مرتضیٰ کنفرم کریں گے، یہ جو کہہ رہے ہیں کہ صدر صاحب اب مشورہ کریں گے لیڈر آف دا ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن. پہلے بھی یہی قانون تھا، پہلے بھی قانون میں یہ تھا، دا پریزیڈنٹ ان کنسلٹیشن ود دا لیڈر آف دا ہاؤس اینڈ دا لیڈر آف دی اپوزیشن ول اپوائنٹ اے چیئرمین نیب. ابھی کیا یہ ادھر سے ان کے جو آ جاتے ہیں چھوٹے موٹے گول مول ٹائپ کے لوگ، وہ یہ بات کرتے ہیں کہ جی صدر بات کر سکتے ہیں، وہ نہیں کریں گے بات. پہلے بھی یہی تھا قانون میں. تو پرابلم یہی ہے کہ یہ حکومت ایڈ ہاکزم پہ چل رہی ہے. بڑے بڑے ادارے جو سو کالڈ بڑے بڑے ادارے ہیں نیب کے، ان کو انہوں نے اپنے زیر اثر ایسے کیا ہوا ہے کہ ہر طریقے سے اس پہ کنٹرول رکھنا چاہتی ہے. اور اس کی الیکشن کمیشن کا آپ کو سب کو پتہ ہے جو چل رہا ہے معاملہ. تو یہ بڑا کلیئر ہے کہ یہ حکومت ہر طریقے سے حکمرانی کرنے کی اپنی، اگر ان کی کوئی تھی پاور، وہ لوز کر چکی ہے. اور انشاءاللہ تعالی لوگ کہتے ہیں وہ ارلی الیکشن ہو جائیں گے، وہ آج ہو الیکشن، ہم تیار ہیں. جس وقت الیکشن ہوں گے پاکستان تحریک انصاف مجھے کہیں نظر نہیں آتی، چاہے وہ سندھ ہو، چاہے پنجاب ہو، چاہے خیبر پختونخوا ہو، چاہے بلوچستان ہو. اس لیے کہ چاروں صوبوں کے لوگوں کے ساتھ جو ظلم ڈھایا گیا ہے، جس طریقے سے لوگوں کو رہنے کا حق چھینا گیا ہے، میرا نہیں خیال ہے کہ اس ملک کے لوگ اب سلیکٹ بھی کر سکیں گے ان کو کوئی. آصف صاحب یہ بتائیں کہ ایم کیو والے گھر چلے تھے وزیر اعظم پاکستان سے، اور انہوں نے پھر وہی پرانا چورن مردم شماری اور مختلف چیزیں جو کی ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی مردم شماری کے حق میں ہے یا یہ ڈیلے ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں؟ اچھا
देखिए सबसे पहले मुझे नहीं पता कि एमके वाले आप बता रहे हैं, मुझे डिटेल नहीं पता, लेकिन मैं जो मुझे पता है वो बता सकता हूँ। सीसीआई में मर्दमशुमारी के ऊपर वोट हुआ, मैंने उसको अपोज किया। उससे पहले एक कमेटी बनाई गई थी जिसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लोग थे। सीसीआई के अंदर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का कोई है नहीं रुकन। उस कमेटी ने उसको पास किया था और मैंने उस पर एहतजाज किया, मैंने उसमें डिसेंट में वोट डाला और अप्रैल 2021 में, आज 6 महीने होने लगे, हमने पार्लियामेंट को रेफर किया हुआ है, जो हमारा आईनी है कि आर्टिकल 160 156 150 हमारा आईनी हक है। और नेशनल असेंबली के रूल्स कहते हैं कि जैसे ही स्पीकर को ये मौसूल हो वो सर्कुलेट करे और जल्द से जल्द अगर इजलास जारी है कोई जॉइंट तो उसी वक्त उसको पेश करे, नहीं तो जल्द से जल्द प्रेसिडेंट को इजलास में। 6 महीने हो गए, एक पूरे सूबे को आपने उसके आईनी हक से महरूम रखा है, और अगर उस हुकूमत से आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कुछ करेगा? तो ये एक फॉल्टी सेंसस था। हमने सिर्फ उस वक्त इसलिए उसको एग्री किया था कि इलेक्शंस टाइम पे हो, लेकिन अब टाइम मौजूद है, बातें कर रहे हैं कि जी हम करेंगे। हाँ, वैलिडेशन अग्री भी नहीं किया था कम्प्लीटली, उस वक्त था कि 5% वैलिडेशन होगी, वो टाइम इन्होंने गुजार दिया। मेरे कहने का मकसद, जो मैं हर चीज़ में कह रहा हूँ, आप प्लीज़ कोई सब्जेक्ट उठा लें, ये हुकूमत मिजरेबली फेल हो चुकी है आइन को फॉलो करने में, कानून को फॉलो करने में, लोगों को रिलीफ देने में। हाँ, सिर्फ और सिर्फ अपने मर्जी के कवानीन बनाने में ये बहुत तेज़ है। मेरा ख्याल है उसका सबक हम सब ने लेना चाहिए कि ये फ़ायदेमंद कवानीन कैसे बनते जो, लेकिन हमारा मसला ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने फ़ायदे में कानून बनाने के हक़ में कभी नहीं रहती, वो लोगों की बेहतरी के लिए कानून बनाती है। साहब ये बताइएगा, ये मर्दमशुमारी के हवाले से, नई मर्दमशुमारी पे भी इलेक्शन और इलेक्ट्रॉनिक मशीन के हवाले से अभी कुछ दिनों पहले बात करिए विभाग की वजीर साइंस ने, शिवजी फराज ने, कि उसी पर इलेक्शन होंगे, आप कबूल करेंगे ये दोनों बातें? सर पहले तो मर्दमशुमारी हो जाने दें, फिर इलेक्शन होगा। ये पॉलिसी स्टेटमेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आ चुकी है। ये बताएंगे कि जो आपका जलसा है इसमें अदर पार्टी को भी आप मदद करेंगे, दीगर पार्टियों को भी बुलाएंगे अपने जलसे? सर ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़रिए तमाम जलसा हो रहा है, पार्टी का ही